السلام علیکم بہت چھ تمام پنن دوستن واری گزارش کران کہ بدواری دو 15 نومبر پٹنس مز اخ نیشنل کانفرنس کے طرف ورکرز کنونشن منعقد گسن وول اس مز انا جناب عمر عبداللہ صاحب وائس پریزیڈنٹ جموں کشمیر نیشنل کانفرنس تہذ سینئر ساتھی یور تشریف میں استدعا چھ کہ تم یہ ساری اندہان 10 بجے صبح ملک باغ پاٹن تو امہ تقریب امہ کنونشن رونق بڑھو تو پن لیڈرن سیو ہم کلام بہت بہت شکریہ السلام